میرا پہلے حمل ضائع ہو گیا تھا، اب میں حاملہ ہوں، ڈر لگا رہتا ہے، یہ ڈر جو ہے نا اسی وجہ سے حمل ضائع ہو جاتا ہے۔ اللہ پہ چھوڑ دو، ڈر کس بات کا؟ اللہ نے لکھا ہے تو اولاد ہوگی، نہیں لکھا تو نہیں ہوگی۔ بہرحال قرآن میں ایک آیت ہے، ان اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا ولئن زالتا لئن امسکہما من احد من بعد۔ یہ آیت پڑھ کے دعا مانگا کرو اور غم فکر چھوڑ دو۔ یہ فکر کی وجہ سے تو حمل گر جاتے ہیں آدمی، جب اس فکر میں حمل گر جائے، حمل خدا نخواستہ گر نہ جائے، حمل گر نہ جائے، اسی میں تو ٹیوب جو ہے نا وہ کھل جاتی ہے، حمل گر جاتا ہے۔